Wala ko na kung wala ka pa. Huwag ka kino na humutari mo. Wakala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Lisa'i mi farhatan. Farhatu min la fitrihi, wa farhatu min la liqai rabihi. Aw kama kala sallallahu alayhi wa sallam, sadaqallahu mulana nazim. Mawadu sami, hazirin muhtaram, aur buzurgan din. Allah rabbul karam, agar hum gaur kare تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ یہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کی مہربانی ہے کہ اللہ نے ہمیں بالکل صحت کی حالت میں رمضان کا مہینہ عطا کیا اور پھر اسی صحت کے ساتھ رمضان کا مبارک مہینہ گزارنے کی توفیق بھی عطا فرمائی. تو ہمیں اس موقع پر جہاں اللہ کی توفیق, چنانچہ اس نے مٹکے میں وہ پانی لیا اور خلیفہ وقت کے پاس پہنچا, خلیفہ وقت کا دربار لگا, دربار میں اس نے اپنا ہدیہ پیش کیا. بادشاہ نے پوچھا کہ یہ کیا چیز ہے, ترین عمدہ ترین پانی ہے, کیسا پانی, دوسرا نہیں ہے, آپ کو میسر نہیں آئے گا. تو بادشاہ نے مسکرا کر جائے, اس دیہاتی کو اشرفیاں بھی دی گئیں. بادشاہ نے اپنی اس کے وطن چھوڑ آؤ, اس کے دیہات چھوڑ آؤ, لیکن جاتے جاتے دریائے دجلہ, غالباً دریائے دجلہ ہی ہے وہ, دریا دجلہ کے کنارے سے لے جانا. اب سپاہی اسے, اس دیہاتی آدمی کو دریائے دجلہ کے کنارے سے لے کر چلنے لگے. واپس ہو رہا ہے دیہاتی آدمی, اس دیہاتی نے کہا راستے میں کہ بھائی پیاس لگی, کچھ پانی پی لو اس دریا سے. تو سپاہیوں نے اجازت دی, بالکل پی لیجیے. جب اس دیہاتی آدمی نے اس دریا کا پانی پیا, تب اسے اندازہ ہوا کہ بادشاہ کو جو میں نے مٹکا, تو یہ میرے مٹکے کا پانی کا کمال نہیں ہے بلکہ یہ بادشاہ کی فیاضی کا کمال ہے, بادشاہ کے نوازنے کا کمال ہے. تو دو مسلسل کیے ہمارے یہاں اعمال کی مثال بھی اس مٹکے کے پانی کے مانند ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے ان اعمال کو جو ناقص ہیں, جو ہماری سستیوں اور کوتاہیوں کے ساتھ ہم نے انجام دیے, تو بس اب ہمیں دعا کرتے رہنا ہے کہ وہ دن آئے جس دن یوم لا بیع فی, جس میں کوئی خرید و فروخت نہیں ہوگی, ولا خلا, جس میں کوئی دوستی کام آنے والی نہیں ہے, ولا شفا, جس میں کوئی شفاعت کسی کی سفارش کام آنے والی نہیں ہے. اس دن کے آنے سے پہلے پہلے تم اپنے مال میں سے خرچ کرو. اور میں اور آپ سبھی جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کی ابتدائی آیات میں جس میں اللہ نے فرمایا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, متقیوں کی صفات اللہ ذکر فرماتے ہیں, الذین یؤمنون بالغیب, جو غیب پر ایمان لاتے ہیں, ویقیمون الصلاۃ, اور جو نماز قائم کرتے ہیں, ومما رزقناہم ینفقون, اور ہمارے عطا کیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتے ہیں. نہیں بہتر تھا اگر مال لا دیتا تو اس کے پورے وہ کسی گمراہی میں, کیونکہ ہم سب کا یقین ہے, ہمارا ایمان ہے, اللہ جو بھی کرتے ہیں کوئی بھی کام اللہ کا مصلحت سے خالی نہیں ہوتا. تو اللہ نے ہمیں جس حال میں رکھا اس حال میں رہ کر ہمیں اپنے اللہ کو راضی رکھنا ہے, اور ہمیں اللہ کے راستے میں تعلق سے حقوق ہیں, غریبوں پر اپنی غربت کے تعلق سے حقوق ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے کے اندر احادیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی اللہ کے راستے میں مال خرچ کیا کرتے تھے, اور خرچ کرنے کی خوشیاں منانے کے قابل ہیں. ہم عید کی خوشیاں منا رہے ہیں, جو قیامت میں ہم سے باز پوچھ فرمائیں گے, اللہ رب العزت ہم سے سوال فرمائیں گے. قیامت کے دن جب میدان محشر ہوگا, لوگوں کا حساب کتاب کیا جاتا ہوگا, اس وقت میں غریب کھڑے ہوں گے, غریب کھڑے ہو کر ان مالداروں کے حق میں سفارش کریں گے, یا ان مالداروں کے حق میں گشیوں کا انتظام کیا, آپ آج کے دن ان کے ساتھ پہ. یہ ایک مہینہ جو ہم نے بڑے ہی خاص بڑی ہی خوشخبریاں ہیں کہ اللہ رب العزت آج کے دن میں سارے مسلمانوں کے سارے روزے داروں کو گناہوں کو معاف فرماتے ہیں. تو عزیزان محترم, اس موقع پر عرض کرنا یہ ہے کہ ہم
چھوٹے روزے سے ہم نے افطار کر لیا، ایک مہینے کے روزے ہم نے رکھ کر آج افطار کر رہے ہیں، آج افطار کا موقع ہے، عید کا دن ہے، خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ تو چھوٹا روزہ ہوا، ایک بڑا روزہ ہے جو ہمارے اللہ رب العزت کی اعمال سے ناراض ہوں گے۔ کون سے اعمال اللہ کی فرما برداری والے ہیں، کون سے اعمال اللہ کی نافرمانی والے ہیں، ان کو جان کر، ان کی تمیز کرتے ہوئے، ان کی فکر کرتے ہوئے ہمیں زندگی بھر اپنے اعمال کو انجام دینا ہے۔ اللہ سے دعا فرمائیے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ توفیق عمل نصیب فرمائے، اور کامل ایمان والی زندگی عطا فرمائے، اور اپنے اپنے وقت پر حسنِ خاتمے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، والضحى الآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل سميع الله لمن حمده، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب، وإلى ربك فارغب، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، سمع الله لمن حمده، الله أكبر، Thank you.
ومداد كلماته اللهم لا نحصي ثناءنا عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم يا قوة المتين ويا راحم المساكين ويا ارحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن تلاوتك اللهم انس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا الله اكبر الله اكبر وانا الليل وانا النهار واجعله لنا حجه يا رب العالمين يا اكرم الاكرمين يا اله العالمين اے اللہ سب کے گناہوں کو معاف فرمائی اے اللہ اپنی رضا میں ہمیں مقدر فرما دیجیے اے اللہ اس ٹوٹے پوٹے اعمال کے بدلے میں اے اللہ اس ملک میں اللہ اسلام کو پروان چڑھائیے اے اللہ اس ملک میں اللہ دین کی اللہ اشاعت نصیب فرمائیے اے اللہ اس ملک میں امن و امان قائم فرمائیے اللہ اس ملک کی امت مسلمہ کی حفاظت فرمائیے اے اللہ مسلمانوں کے کاروباری مدارس کی مکاتب کی خانقاہوں کی علماء حقانی کی حفاظت فرمائیے اے اللہ جہاں کہیں اے اللہ اتحاد و اتفاق قائم فرمائیے اے اللہ ہزاروں خداؤں کو ماننے والے آج ایک جگہ کھڑے ہیں اے اللہ ہم آپ کو مانتے ہیں ہم ایک خدا کو ماننے والے آج بکھرے ہوئے ہیں اے اللہ اس امت کو مرکز پہ قائم فرما دیجیے اے اللہ ٹوٹنے سے بکھرنے سے بتا دیجیے اے اللہ باطل چاہے کتنی ہے سب سے بڑا طاقتور بادشاہ ہمارا اللہ ہے اے اللہ باطل عزت اور جلال کی قسم یہ بخشے بخشائے جائیں گے اے اللہ اس ملک میں ہمیں بخش دیجیے اس ملک میں ہمیں حفاظت کا پیغام دے دیجیے اے اللہ ہماری حفاظت فرمائیے ہمارے بچوں کی حفاظت فرمائیے ہمارے نسلوں کی حفاظت فرمائیے اے اللہ ہمارے بڑوں کو صحت و عافیت و تندرست عمروں میں ترقی نصیب فرمائیے صحت و تندرستی نصیب فرمائیے کہ تمہاری اولاد تمہارے لیے دعائیں مغفرت کرتی ہے اے اللہ تمام مرحومین کی مغفرت فرمائیے اے اللہ جو مرحوم اے اللہ انتقال کر گئے فرمائیے اپنی مرحومین کے لیے دعاؤں کی درخواست کیے ہیں اے اللہ انہیں جنت الفردوس نصیب فرمائیے ان کی مغفرت فرمائیے اے اللہ جو دعاؤں کا اے اللہ درخواست کیے ہیں یا جن کا ہم پر حق ہے ہم اسلام کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائیے اے اللہ معتمدین اے اللہ کعبے کے پردے پکڑ کے رو رہے ہیں اے اللہ ان کی دعاؤں میں ہمارا استحقاق نصیب فرمائیے ان کی عمروں کو قبول فرمائیے اے اللہ حلال روزی مقدر فرمائیے فتوں سے حفاظت فرمائیے شریروں کے شر سے حفاظت فرمائیے حاصلین کی حسد سے ہمارے بڑوں کا سایہ تادیر ہمارے سروں پر رکھیے سب کی حفاظت فرمائیے اے اللہ بچوں کو پاک دامنی کی اے اللہ حفاظت فرمائیے داغدار ہونے سے بچائیے عزت و عفت والی بچیاں ہمیں نصیب فرمائیے اے اللہ عافیت والی روزی نصیب فرمائیے عافیت چاہیے ان سب سے ہماری حفاظت فرمائیے اے اللہ ہماری عید تو تب ہوگی جب آپ کی دید ہوگی اے اللہ آپ کا دیدار نصیب فرمائیے آپ کے حبیب کی شفاعت نصیب فرمائیے قبر کی وحشت سے ہم سب کی حفاظت فرمائیے اپنی موت کی تیاریوں میں لگ جانے والا بنائیے اے اللہ بہت بڑی زندگی اے اللہ نافرمانی میں کٹ گئی اور بچی کچی زندگی آپ کی رضا والی زندگی نصیب فرمائیے اے اللہ بڑے گرما کے روزے رہتے رہے اے اللہ پیاس اور بھوک الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد واشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الشافع يوم المحشر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن زكى نفسه وطهر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر لله الحمد
أما بعد فيا معشر الإخوان، قال نبينا صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. فاشكروا الله تعالى فيه بأداء صدقة الفطر، فإنها واجبة على مالك نصاب عن نفسه وطفله الصغير، نصف صاع من حنطة وصاع من تمر أو شعير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. الحمد لله الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، الذي أرسل بالحق بشيرًا ونذيرًا. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه، وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه، وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه، وأقضاهم علي رضي الله تعالى عنه، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر. انها عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر. అన్నా ఎక్ మినిట్ ఫోటో ఫోటో కదా. సౌదీ మేము లేదు
آج یہ سے کمپلیٹ ہے ہم نے تاکہ کہتے نا ہم نے پھر آگے اپنے آپ پہ آپ کے ہیں ఇదే ఉమర్ ఫారూక్